أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب المزاح مع الصبي. الأدب المفرد کے درس میں آج جو عنوان ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں، وہ عنوان امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ مقرر کیا ہے کہ باب بچے کے ساتھ مزاق کرنے کا بیان. اس سے پہلے جو درس ہوا، اس درس میں ہم نے ہنسی مذاق کرنے کے جو آداب ہیں کہ آدمی کو مذاق کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کرنا ہے تو کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، اس حوالے سے پہلے تو کئی باتیں سنی، پھر کئی حدیثیں ہم اور آپ نے سنی ہیں. آج خاص طور پر بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ یہاں بھی افراط و تفریط سے کام لیا جاتا ہے. ایک تو یہ کہ لوگوں کے ہاں ایک بات مشہور ہے، کہتے ہیں کہ بچوں کو اپنے برابر نہیں کر لینا چاہیے، یعنی بچوں کو برابر نہیں کر لینا چاہیے، بڑوں کا اپنا جو بڑکپن ہوتا ہے اسے باقی رکھنا، اور بچے کو یہ احساس دلانا کہ ابھی تم میں اور بڑوں میں کافی فرق ہے، یہ بھی ضروری ہے. اب اس کا مطلب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق نہیں کرنا چاہیے، مذاق صرف اپنے عمر کے لوگوں کے ساتھ ہی ہونا چاہیے، ایسا کچھ لوگوں کا ہے. اور کچھ لوگ بچوں کے ساتھ اتنے فری ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ خود اپنے بچوں کے ساتھ اتنے فری ہو جاتے ہیں کہ ان کی ہیبت، ان کا ڈر بچوں میں باقی نہیں رہ جاتا، جو بچوں کی تربیت کے لیے بڑا نقصان دہ ہوتا ہے. بچوں کے لیے ان کی کم عقلی کا جو زمانہ، ان کی لڑکپن، ان کے بچپن کا جو زمانہ ہوتا ہے نا، اس میں ایک باپ کا ایک سرپرست کی حیثیت سے جو ان پہ گرفت کرے، اس کا ایک ڈر، اس کا ایک احساس باقی رہنا چاہیے، جس سے وہ صحیح رخ پر لگے رہیں بچے، کہیں اگر وہ بھٹکنا چاہیں، بہکنا چاہیں تو ایک ڈر رہے کہ کوئی ہے جو انہیں پوچھتا ہے. لیکن ہنسی مذاق میں لوگ اپنے بچوں کو اس قدر زیادہ سر پر چڑھا لیتے، اتنا بڑھا لیتے ہیں کہ پھر وہ بچے باپ کی کوئی قدر نہیں کرتے اور باپ کی بات کی پھر کوئی قدر نہیں کرتے. اسی لیے اسلامی شریعت ہمارے اور آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ پیش کرتی ہے. نمونہ کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ اللہ کے نبی بچوں کے ساتھ مذاق کرتے تھے، لیکن مذاق ایسا ہوتا تھا کہ جس سے بچوں کی تربیت ہوتی تھی، ان کا اپنا نفس جو ہے وہ بڑا ہو جاتا کہ بڑے ہو کر میرے ساتھ بہت عاجزی سے پیش آتے ہیں، میرے ساتھ میری سطح پہ اتر کے ہنسی مذاق کرتے ہیں، لیکن ساتھ میں وہ احترام کا درجہ باقی رہتا تھا. نہ تو آپ بچوں کو جو ہے بالکل نظر انداز کر دیتے کہ شفقت نہیں، محبت نہیں، بچوں کے ساتھ ہنسنا نہیں، بولنا نہیں، مذاق نہیں، ایسا بھی نہیں کرتے تھے، اور نہ ہی بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کا مطلب اتنے زیادہ فری ہو جائیں کہ بچوں کے اندر آدمی کا وقار نہ رہے، آدمی کا احترام باقی نہ رہے، یہ دونوں معاملات نہیں ہوتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام میانہ روی اختیار کرتے تھے، بچوں سے ہنسی مذاق بھی کرتے تھے، لیکن ایسا مذاق یا ایسی بات، ایسی گفتگو، ایسی بے تکلفی کہ جس بے تکلفی کے نتیجے میں احترام پہ زد نہ پڑے، اللہ کے نبی کا جو مقام ہے وہ مقام باقی رہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو دو حدیثیں روایت کی، پہلی حدیث کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، صحیح سند کے ساتھ امام بخاری نے روایت کیا، فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یخالطنا. پہلی بات حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ گھل مل جاتے، لا یخالطنا یعنی ہمارے ساتھ گھل مل جایا کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے نبی ہجرت کر کے آئے تو اس وقت حضرت انس کی عمر تقریباً 10 سال تھی، تقریباً 10 سال کے بچے تھے، اور اللہ کے نبی کی وفات تک آپ کی خدمت کرتے رہے تو 20 سے 21 سال کی لگ بھگ عمر حضرت انس ابن مالک کی تھی.
تو گویا مطلب ابتدائی مرحلے میں لڑکپن کی عمر میں تھے. یہ اللہ کے نبی کی عمر وفات کے وقت 63 سال تھی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں 40-42 سال چھوٹے حضرت انس ابن مالک تھے. تو وہ چھوٹے بچپن میں بھی تھے اور لڑکپن کی عمر سے آگے جب جوانی میں آگئے تب بھی اللہ کے نبی کے ساتھ تھے. حضرت انس پہلی بات یہ بتاتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یخالطنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ گھل مل کے رہا کرتے تھے. ایک بات. دوسری بات کہتے ہیں حتی یقول لأخ لی صغیر یا ابا عمیر ما فعل النغیر, یہاں تک کہ ایک مثال بیان کرتے ہیں کہ میرے اپنے ایک چھوٹے بھائی تھے, ان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مذاق کے طور پر کہتے تھے کہ اے ابو عمیر, ابو عمیر ان کی کنیت, اس چھوٹے بچے کی کنیت, ان کو کہتے تھے کہ اے ابو عمیر ما فعل النغیر, تمہاری بلبل کا کیا ہوا. نغیر کہتے ہیں چھوٹا پرندہ, بلبل, تمہاری بلبل کا کیا ہوا. مسئلہ یہ تھا کہ حضرت انس کے جو چھوٹے بھائی ابو عمیر ہیں, انہوں نے گھر میں ایک بلبل پالی ہوئی تھی, وہ بلبل مر گئی. اب اس کے مر جانے کے بعد ان کو بڑا غم رہتا تھا, بڑا افسوس رہتا تھا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہنسی مذاق کرنے کے لیے, ان کے دل جوئی کے لیے, ان کے ساتھ جیسے کہتے ہیں کھیلنا بچوں کے ساتھ, اللہ کے نبی یہ کہا کرتے ہیں ابو عمیر تمہاری بلبل کا کیا ہوا, کیوں تمہاری بلبل کو کے ساتھ یہ ہوا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ان کی سطح پہ اتر کر مذاق کیا کرتے تھے, لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے ایسی کوئی بات نہ ہوئی, نہ ہو سکتی ہے کہ بچہ پلٹ کر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کے خلاف کوئی بات کرے, ایسی کوئی بات اس میں نہیں ہے. یہ پہلی روایت ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ بھی گھل مل کر رہتے اور ان کے ساتھ بھی ایک دائرے میں رہتے ہوئے ہنسی مذاق کیا کرتے تھے. ایک بات. دوسرا جو واقعہ ہے, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سند سے روایت کیا, لیکن یہ اس کی سند ضعیف ہے, یعنی یہ جو روایت ہے اس روایت کی سند جو ہے ضعیف ہے. اس میں جو بات ہے وہ یہ, حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یا تو حضرت حسن تھے یا حسین تھے, دونوں میں سے کسی کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پڑ کر ثم وضع قدمیہ علی قدمیہ, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کو ان کے قدم اپنے قدموں پہ رکھے. اب اللہ کے نبی کے قدم ہیں, ان کے قدموں پر حضرت حسن یا حسین جو بچہ تھا دونوں میں سے جو تھے ان کے قدم رکھنے کو کہا. جب انہوں نے قدم رکھ لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ترقہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب چڑھو اوپر. اب آپ دیکھتے ہیں بچوں کو جو ہے چڑھایا جاتا ہے, بچے جو ہے پیروں پہ پیر رکھ کے, حتیٰ کہ پیٹ پہ رکھ کے سینے تک آتے ہیں بچے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن یا حسین کے ساتھ ایسے کھیل رہے تھے, یا ایسے اللہ کے نبی ان کے ساتھ بے تکلف ہو رہے تھے. واقعہ یہ سند کے اعتبار سے روایت ضعیف ہے, لیکن یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر معاملات میں بھی ملتی ہے کہ خاص طور پہ حسنین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیارے نواسے حضرت حسن و حسین تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ اسی قسم کا رویہ رکھتے تھے, ان کو اٹھا لیتے. اللہ کے نبی تو ایک مرتبہ ممبر پہ خطبہ دے رہے تھے, کسی کو بچے کو لڑکھڑاتے ہوئے دیکھا تو ممبر سے اتر کر اٹھا لیا تھا اللہ کے نبی نے. تو حسن و حسین کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی رہا کرتے تھے. یہ بات جو ہے معلوم ہوئی, اس سے معلوم ہوا کہ بچوں کے ساتھ بھی کل مل کر رہنا جو ہے یہ اچھی بات ہے. بس اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آدمی کا وزن نہ گرنے پائے, آدمی کی شخصیت کا وقار نہ جانے پائے, آدمی کا احترام کے خلاف کچھ حرکت نہ ہونے پائے, اس کا خیال رکھنا چاہیے. جسے ہم بول چال کی زبان میں کہتے ہیں کہ بچوں کو اپنے برابر کا نہیں کر لینا چاہیے, یعنی بچوں کو اپنے برابر کا نہیں کر لینا چاہیے, اس کا لحاظ رکھ کر بچوں کے ساتھ اچھے انداز میں رہنا, یہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. باب حسن الخلق. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اگلا جو باب مقرر کیا ہے نا, اس باب کا عنوان ہے حسن اخلاق کا بیان. باب حسن الخلق, حسن اخلاق کا بیان. یہ ذرا باب لمبا ہے, طویل ہے, انشاءاللہ ہم لوگ اگلے ہفتے اس کا جو ہے تذکرہ کریں گے. آج کے درس میں ہم لوگ اسی بات پر اپنے آپ کو روک لیتے ہیں. واللہ تعالی اعلم, وسبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.